اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے اور قائم دائم رکھے۔ آج جو میں آپ کو ایک عمل بتانے جا رہی ہوں، باطنی آنکھ کا عمل ہے، یعنی باطنی نگاہ کو کیسے انسان حاصل کر سکتا ہے یا کھول سکتا ہے، اس کا مجرب عمل آپ کو آج میں بتاؤں گی۔ یا زلزلہ والی کرام، مجھے مشکل تجھے آسان، اس کا عمل میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، لیکن یہ جو طریقہ آج میں آپ کو بتاؤں گی بہت پیارا اور بہت مطلب کہ نایاب اور لازوال طریقہ ہے۔ یہ آگے سردیاں ماشاءاللہ آ رہی ہیں، تو تب بھی آپ کریں تو ماشاءاللہ بہت پیارا ہے، کیونکہ اس میں آپ جو ہیں روزے بھی رکھ سکتے ہو۔ ٹھیک ہے، تو کوشش کریں کہ روزہ بھی رکھیں، روزے کے ساتھ پانچ وقت کی نماز کے ساتھ اگر یہ عمل کریں گے تو اس عمل کو چار چاند لگ جائیں گے، یعنی کہ بہت پیارا اور بہت جلدی روحانی آنکھ کا یہ عمل ہے۔ عروج ماہ نوچندی جمعرات کو بعد نماز عشاء سفید پاک صاف روئی لے کر آپ نے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ باریک پسی ہوئی کالی مرچ بالکل باریک سے مطلب کہ پسی ہوں، ٹھیک ہے، تو آپ نے مرچیں اس کے اوپر چھڑکا کے، ہلکی سی مرچوں کو آپ نے چھڑکا کر اور روئی کو ہلکا سا گیلا یعنی نم کر لینا، ٹھیک ہے، اپنے دونوں کانوں میں رکھ کر یہ عمل کریں 313 مرتبہ، صرف 21 دن تک۔ اگر آپ کی روحانی آنکھ 11 دن میں ماشاءاللہ کھل جاتی ہے تو یہ 11 دن تک، ٹھیک ہے، 21 دن تک، 3 دن تک، 7 دن تک، یہ ان کے حساب ہے۔ ان دنوں میں ماشاءاللہ اتنا پیارا یہ عمل ہے، ان میں یہ کھل جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ چند ہی دنوں میں جو آپ کی باطنی آنکھ ہے اس کے حجاب ختم ہو جائیں گے، ہر چیز حالات منکشافات بھی آپ کے ساتھ، جو اللہ پاک کی رحمت آپ کے اوپر ہوگی اس کا تو تب ہی آپ اندازہ کر سکتے ہیں جب آپ یہ عمل کر سکو گے، ٹھیک ہے۔ بہت پیارا عمل ہے، قدردانی ہوگا، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔